ارے ہاتھ تو نکل کم سے کم خان صاحب نیکسٹ مارک سر نیکسٹ مارک تھینک یو سوری بھائی خان سر خان سر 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 کیا کر رہے ہیں سر سر خان صاحب ابراہم سر رائٹ میں رائٹ میں خان صاحب رائٹ خان صاحب والا مر پہ نہیں آیا خان صاحب ارے کیا
مارك بي آئیے سر میم میم آپ پی آئیے سر